सिंध काबीना में ऐसा क्या हुआ कि अचानक तब्दीली हुई। बड़ों की बैठक होनी थी एक वजीर की तैनाती के लिए, लेकिन वो काबीना में रद्दोबदल करके बैठे। सीनियर रहनुमाओं को फिर से नज़रअंदाज किया गया। 3 बड़ों की बैठक में क्या लाहेअमल हुआ और वजीर आला सिंध जाते जाते बचे या नहीं बचे, उनके सर पर तलवार लटक रही है हटाने की। और क्या फैसले हुए और क्या फैसले होने हैं, और काबीना में कौन सा ऐसा वजीर था जिसके लिए बिलावल भुट्टो जरदारी को मिन्नतें करनी पड़ी अपने वालिद और पप्पू को, और पप्पू ने बड़ा मुतालबा कर दिया बिलावल भुट्टो जरदारी से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, राय दें और अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें, क्योंकि आपकी राय मेरे लिए अहमियत की हामिल है। सिंध काबीना में रातों रात तब्दीली हुई और ये होनी नहीं थी। सीनियर रहनुमाओं को ये काफ़ी अरसे से इस बात का इल्म था कि वज़ीर आला सिंध जा रहे हैं, क्योंकि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह न सिर्फ अपने सीनियर रहनुमाओं को नज़रअंदाज कर रहे हैं, बल्कि पार्टी की हाई कमान जिसमें फरियाल तालपुर है उनको भी नज़रअंदाज कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी गए थे 15 बरसों से वजारत पर रहने वाले मुकेश चावला के लिए वजारत मांगने। काफ़ी मरतबा उन्हें मुराद अली शाह ने कहा कि आप मुकेश चावला को शर्जील इनाम मेमन की जगह पर वजीर बनवा लें। मुकेश चावला के मामला फरियाल तालपुर और जो सदर आसिफ अली जरदारी हैं उनके साथ चल रहे हैं। काफ़ी उनके मामला जो हैं वो पेचीदा हैं और ये सिस्टम के मामला हैं। इसकी तफसीलन किसी और प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करूंगा। बहरहाल ये 15 सालों से एक्साइज का महकमा चला रहे थे और माई बाप थे, लेकिन एक्साइज के महकमे को अगर टैक्स कह लें या जो गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन कह लें, उसमें कलीदी किरदार अदा किया शर्जील इनाम मेमन ने। शर्जील इनाम मेमन वज़ीर आला सिंध की दौड़ में है और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह जो है वो जो भी दौड़ में आता है उसको थोड़े लाइन लगाता है। अब उसने कहा कि शर्जील इनाम मेमन की कारकर्दगी बेहतर जा रही है, क्यों न इसे महकमा एक्साइज वापस दिलाकर मुकेश चावला उसी शख्स के पास जो है वो दिलवाया जाए। तो उन्होंने लॉबिंग शुरू की और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपनी पुप्पो फरियाल तालपुर और अपने वालिद के पास गए और तीनों की अहम बैठक हुई। बैठक में ये फैसला हुआ कि मुराद अली शाह को इस तरह से हटा दो, फिर आप जिसको चाहें काबीना में ले लें और जिसको चाहे वजारत दे दें, हमें एतराज़ नहीं है। जिस पर आसिफ अली जरदारी ने भी कहा कि ये फैसला दुरुस्त है, आप ऐसे कर दें। एक दिन कबल पीपल्स पार्टी के चीदा रहनुमाओं को बुलाया गया था, जिसमें खुर्शीद शाह भी गए थे, कैम अली शाह भी गए थे, नासिर शाह को भी बुलाया गया था कि आप आएँ, आपसे मुशावरत करनी है। मुशावरत क्या करनी थी? वज़ीर आला सिंध को हटाए जाने के लिए शाह लाबी, जो सिंध में इस वक्त बहुत बड़ी मजबूत है। सिंध के अंदर अगर कोई मजबूत लाबी है तो वो शाह लाबी है, सैयद लाबी है, जिसके अताब से काफ़ी रहनुमा जो है वो जल चुके हैं और काफ़ी रहनुमाओं को जलाने की कोशिश की जा रही है। ये सियासी जो चपकलिश होती है पीपल्स पार्टी में, उसमें शाह लाबी मजबूत लाबी है। आपने देखा होगा कि मुराद अली शाह की हटाए जाने के इम्कान जो बढ़ गए थे, उसमें सरदार मोहम्मद बख्श मेहर का नाम आ रहा था, जिस पर एतराज़ात डाले गए, जिस पर जो है वो फरियाल तालपुर ने शाहों को एतमाद में लेने की कोशिश की कि मैं वज़ीर आला सिंध बनने जा रही हूँ, आप मेरी हिमायत करें। खुर्शीद शाह, कैम अली शाह और दीगर जो जितने भी शाह हैं सिंध में, उन्होंने कहा कि हमें एतराज़ नहीं है, अगर आपको पार्टी की कमान वज़ीर आला सिंध बना रही है तो हमें एतराज़ नहीं है, लेकिन हक शाहों का है। बिलाला उसमें ये बैठक जो है वो हुई, जिसके बाद जो है वो दूसरे रोज़ फरियाल तालपुर, आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने इसी बात पर मशावरत की कि क्या होना चाहिए, मुकेश चावला को वजारत दी जाए। तो फरियाल तालपुर ने इनकार किया कि इनके साथ काफ़ी मामला चल रहे हैं, इसको वज़ीर नहीं बनाया जाएगा, आप मुराद अली शाह को हटाएं, फिर जिसको चाहे वज़ीर बना दें। बिलावल ने कहा कि अगर मुराद अली शाह को हटाया जाएगा तो फिर किसको वज़ीर बनाया जाए। तो फरियाल तालपुर ने कहा कि मैं उससे ज़्यादा मौजून उम्मीदवार हूँ वज़ीर आला सिंध के लिए और शाह मेरे खिलाफ नहीं होंगे। जितने भी शाह हैं सिंध के MPs या पीपल्स पार्टी में सियासत कर रहे हैं, वो मेरी मुखालफत हरगिज़ नहीं करेंगे और मुझ पर राज़ी है। तो बिलावल भुट्टो ने कहा कि आप वज़ीर आला के लिए मौजून उम्मीदवार नहीं है, लोग उंगलियां उठाएंगे कि खातून है
اور آپ کا جو ہے وہ ایکٹیو رول وزیر اعلیٰ کے لیے نہیں ہوگا اور آپ عوام کی خدمت نہیں کر پائیں گی جو مراد علی شاہ کر رہا ہے۔ کہا کہ جن حلقوں سے مراد علی شاہ آیا ہے انہی حلقوں کی میں خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن نام میرا آنا چاہیے، جس پر بحث ہوا پھپھو اور بھتیجے کے درمیان اور باپ دیکھتا رہا۔ اور اسی دوران یہ طے کیا گیا کہ چلو مان لیا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کو ہٹایا جائے گا، تو کس کو آپ نہیں آئے کسی اور کا نام دے، تو کہا ناصر شاہ کو بنا دے، جس کو تھوڑے لائن لگا دیا ہے مراد علی شاہ نے۔ جس کا وزیر اعلیٰ سندھ کے طور پر نام آیا ہے اس کو مراد علی شاہ نے تھوڑے لائن لگائے۔ ناصر شاہ کو ایسی وزارت دے دی جو کوئی وزارت بس نام ہے، کام کے لیے نہیں ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ انہوں نے کیا کہ مراد علی شاہ جو ہے وہ شرجیل انعام میمن کے پیچھے پڑ گئے۔ اس کا ایکسائز کا محکمہ اس سے واپس دلوانے میں مراد علی شاہ کلیدی کردار ادا کر رہے تھے جو کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد ہوا یوں کہ فریال تالپور نے کہا کہ ناصر شاہ کو لگا دے، اور ناصر شاہ جس نے کافی لابنگ بھی کی تھی اور مراد علی شاہ کو پتہ جیسے ہی چلا تو ناصر شاہ کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرنا شروع کر دی تھی۔ 2018 میں ناصر شاہ وہ وزیر تھے جو بھی کہتا تھا مراد علی شاہ کو وہ منون تسلیم کرتے ہوئے ناصر شاہ کی سمری کو کبھی ریجیکٹ نہیں کرتا تھا، اور ناصر شاہ کی سمری کو ریجیکٹ تو دور، ناصر شاہ کے لیے دروازے ہر وقت کھلے رہتے تھے اور ملاقات جیسے بھی وہ کرتا تھا ہو جاتی تھی مراد علی شاہ کے، اور دوسرے لائن میں کھڑے ہو جاتے تھے۔ تو آج کل مراد علی شاہ جو ہے وہ شرجیل انعام میمن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ وزیر اعلیٰ سندھ کی دوڑ میں ہے۔ 2018 سے قبل جو ہے وہ آصف علی زرداری نے ایک نواب شاہ تقریب میں خطاب میں کہا کہ کاش منظور حسین وسان جو پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں وہ اہل ہوتے یا وہ ایم پی ہوتے تو میں اسے وزیر اعلیٰ سندھ بناتا، اور وہ اچھی اور بہتر خدمت کر سکتا ہے اور مخالفین کو بھی ڈنڈا دے سکتا تھا۔ جس پر یہ پتہ چلا مراد علی شاہ کو تو مراد علی شاہ نے اس سے بھی جو ہے وہ نظر انداز کرنا شروع کر دیا، اور منظور حسین وسان کو کافی جو شعلہ بھی ہے اس نے تو پہلے ہی جو ہے وہ اسے نظر انداز کرنا شروع کر دیا اور اس کے خلاف لابنگ بنانا شروع کر دی، لیکن وہ ایک نڈر آدمی ہے اور اسی معاملات پہ غور ہی نہیں کرتے ہیں کہ میرے خلاف کون سی سازش کر رہے ہیں، کیونکہ آصف علی زرداری کی ساتھ ان کی دوستی تاحال برقرار ہے۔ پیپلز پارٹی کے چند ہی رہنما بچے ہیں جو آصف علی زرداری کے دوست ہیں اور جن میں منظور حسین وسان سر فہرست ہے۔ فریال تالپور کی ان کے ساتھ نہیں بن پا رہی ہے، اور بلال بھٹو زرداری کی بھی جو ہے وہ کان بھرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن منظور وسان نڈر آدمی ہے اور ہر چیز کو باریک بینی سے دیکھتے ہیں، اور ساری سیاست کو اور سارے معاملات کو اگر وہ چاہیں تو باریک بینی سے بھی دیکھ سکتے ہیں اور یہ معاملات کور بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ حالات دیکھ کر وہ خاموش ہیں، اور حالات آپ خود ہی ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ ان کے درمیان رسا کشی چل رہی ہے اور آپس میں ہی نہیں ان کی بن رہی ہے، تو عوام کا کام خاک ہوگا۔ تو مکیش چاولہ کے لیے وہ راضی کر کے آئے فریال تالپور اور آصف علی زرداری کو، جو کافی عرصے سے مراد علی شاہ کی خواہش تھی کہ کسی طرح شرجیل انعام میمن سے جو ہے وہ یہ وزارت واپس لی جائے، تو واپس ہو گئی۔ اب مکیش چاولہ وزیر کے طور پر، ایکسائز کے وزیر کے طور پر جو ہے وہ ان کے معاملات ٹھیک کرانے میں جو کلیدی کردار ادا کیا وہ بلال بھٹو زرداری نے کیا، اور بلال بھٹو زرداری کو کہا مراد علی شاہ نے۔ مراد علی شاہ جو ہے وہ اپنا جو اندر کا کہتے ہیں کہ حسد نکالنے کے لیے، جو ان کے ساتھ ناراضگیاں ہیں وہ نکالنے کے لیے بلال بھٹو کو استعمال کیا، اور کافی مرتبہ کوشش بلال بھٹو زرداری نے کی کہ مکیش چاولہ کو وزارت دی جائے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ تو اسی دوران کہا گیا کہ اب مکیش چاولہ کے لیے وزارت میں رد و بدل کی جائے گی تو یہ تاثر غلط جائے گا اور اسے کابینہ میں شامل کیا جائے گا، اگر شرجیل انعام میمن سے وزارت واپس لے کر تو اس کا تاثر غلط جائے گا۔ آپ ایسا کریں کہ ساری وزارتوں کو رد و بدل کریں سوائے ناصر شاہ کے، تو ساری وزارتوں میں تبدیلی کی گئی، اور مشیر جتنے بھی تھے ان کو جو ہے وہ محکمے دیے گئے۔ ان میں بابل بھیو جو مشیر تھے پہلے، ان سے اسی لیے جو ہے وہ استعفیٰ لیا گیا تھا کہ کیونکہ اس کی گاڑی جو بیٹا چلا رہا تھا اس میں سے اسلحہ برآمد ہوا تھا، اور اسلحہ برآمد ہونے کے بعد جو ہے وہ
اس سے استعفیٰ وزیر اعلیٰ سندھ نے لی تھی اور استعفیٰ دینے کے بعد انکوائریز قائم کی گئی تھی جس سے اسے کلین چٹ ملی، اور کلین چٹ ملنے کے بعد جو ہے وہ اسے دوبارہ جو ہے وہ محکمہ جنگلات اور فشریز کا جو ہے وہ محکمہ دیا گیا ہے۔ اور دوست محمد رائمو جس کو وزیر پہلے بنایا گیا تھا اب اسے مشیر بنایا گیا ہے، اور کچی آبادی کی وزارت تک جو ہے وہ نجیمی عالم کو محدود کر کے رکھا گیا ہے، اور چند ہی دنوں میں ان کے لیے خیال کہ یہی کیا جا رہا ہے کہ ان سے جو ہے وہ لائیو اسٹاک کا محکمہ واپس لے کر یہ خالی محکمہ اس سے دیا گیا ہے تاکہ یہ اس جو ہے وہ محکمے کو کراچی تک ہی محدود رکھیں اور چلائیں۔ محمد علی ملکانی کو جو محکمہ دیا گیا تھا وہ نجمی عالم کا اسے محکمہ دیا گیا، اور نجمی عالم کو ایک ہی محکمے تک رکھا گیا۔ یونیورسٹی بورڈ کے جو محکمے ہیں وہ کسی کو نہیں دیا گیا ہے۔ اب جو ہے وہ صورتحال یہ پہنچی ہے کہ مراد علی شاہ کی جگہ پر جو ہے وہ 1 ماہ کے بعد تعیناتی ہوگی۔ فریال تالپور کے لیے جو ہے وہ راستہ صاف نہیں ہوا، کلیئر نہیں ہوا بلال بھٹو بضد سے کہ آپ کو وزیر نہیں بنایا جائے گا، اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو کہا کہ ان کو وزارتیں یا ایڈوائزرشپ دی جائے، لیکن ان کے لیے بھی جو ہے وہ راستہ بند ہوا کہ اگلے جب وزیر اعلیٰ سندھ تبدیل ہوں گے اگلے ماہ میں یا اس سے اگلے ماہ میں، تو کابینہ میں رد و بدل کی جائے گی یا کابینہ جو ہے وہ چینج ہوگی، اس میں جو ہے وہ سینئروں کو شامل کیا جائے گا۔ یہ صورتحال بنی تھی۔ کابینہ کی تبدیلی کی وجہ صرف ایک وزیر کو شامل کرنے کے لیے وہ تھا مکیش چاولہ۔